बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, तहरीक इंसाफ में बगावत हो सकती है। जी हाँ, आज तहरीक इंसाफ का इजलास हुआ, इत्तेहादी जमातें भी उसमें शामिल थीं। वज़ीर आज़म इमरान खान उस इजलास में मौजूद थे लेकिन बहुत परेशान थे। उस इजलास में इमरान खान अब याद कर रहे हैं जहांगीर तरीन को, वही जहांगीर तरीन जिनके बारे में अवाम उन्हें कहती थी चीनी चोर चीनी चोर। अब जहांगीर तरीन याद आ रहे हैं इमरान खान को। उसकी वजह यह है कि सेनेट के इंतखाबात हैं और जो एमपीएज हैं वो बगावत कर रहे हैं बाकायदा। अब 30 के करीब एमपीए हैं जो उस्मान बुज़दार के खिलाफ सामने आ गए और जो ख्वाजा दाऊद हैं वो तो टीवी पे आके उस्मान बुज़दार पर संगीन इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये क्या बगावत की कहानी है? जहांगीर तरीन को क्यों याद किया जा रहा है? और साथ साथ मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जब वो खोकर बरादरान के पास गईं, उन्होंने कहा कि परवेज इलाही को वजीर आला बनाया जा सकता है। क्या मामला है सब आपके सामने रखूंगा। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी अपडेट हो, लेटेस्ट अपडेट हो, दुनिया में भी कहीं होंगे आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ साथ फेसबुक पे अगर देख रहे हैं तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, आप इसमें हमें मैसेज करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, इंतहाई अहम दिन था, तहरीक इंसाफ के लिए एक परेशानी वाला दिन था जब इमरान खान ने अपनी इत्तेहादी जमातों का इजलास बुलाया और साथ साथ तहरीक इंसाफ के भी अरकान उसमें मौजूद थे, पार्लियामेंटेरियन उसमें मौजूद थे और इस इजलास में लोगों ने शिकायतों के अनबार लगा दिए। ये अरकान फट पड़े। मैं अपनी पिछली वीडियोस में आपको बताता रहा था ना कि ये अपने हलकों में नहीं निकल सकते, तो आज इन्हीं अरकान ने इमरान खान से कहा, वजीर आजम साहब हम अपने हलकों में नहीं जा सकते, लोगों को मुंह नहीं दिखा सकते। पहले तो हम कहते थे महंगाई पिछली हुकूमत की वजह से, अब ये जो बिजली के बिल करंट लगा रहे हैं अवाम को, अब इसका हम क्या जवाब देंगे? तो इमरान खान साहब कोई जवाब नहीं दे सके क्योंकि इन अरकान का कहना था कि ये हम अपने जो हल्के वाले अवाम हैं उनको कहते हैं कि ये पिछली हुकूमत का है, तो वो हमसे कहते हैं भाई तो तुम हुक्मरान क्यों हो, पिछली हुकूमत को ही ये हुकूमत दे दो। अगर तुमसे महंगाई कंट्रोल नहीं होती, बिजली के बिल कंट्रोल नहीं होते, गैस के बिल कंट्रोल नहीं होते और ये जो मईशत का अजाब है अगर ये काबू नहीं होता तो पिछली हुकूमत को दे दो। तो आज का इजलास इमरान खान के लिए बहुत हजीमत का सामना लेकर आया था और अरकान असम्बली ने अपने तमाम शिकवे शिकायत इमरान खान के सामने रखे। साथ साथ इसमें अहम बात यह थी आज के इजलास में कि जहांगीर तरीन इस इजलास पर ना होते हुए भी छाए हुए थे। राजा रियाज जो बहुत कुर्बत रखते हैं जहांगीर तरीन से, तो राजा रियाज ने कहा कि इस इजलास में जहांगीर तरीन को होना चाहिए क्योंकि अब जो सेनेट के इंतखाबात आ रहे हैं और जिस तरह अरकान असम्बली जो पंजाब के लोग हैं, पंजाब के अरकान हैं, एमपीए हैं, वो बगावत कर रहे हैं, तो जहांगीर तरीन ही इस मामले को संभाल सकते हैं। और वजीर आजम इमरान खान के जो तासुरात सामने आए वो भी बड़े दिलचस्प थे। इस इजलास में मौजूद ज़राए ने बताया कि लग रहा था इमरान खान के तासुरात से कि वो भी चाह रहे थे कि जहांगीर तरीन होते तो शायद आज जो हो रहा है उनके साथ वो ना होता, क्योंकि एक एक रुकन असम्बली को उन्हें संभालना पड़ रहा है। वो जो तब्दीली का मंजन, तब्दीली का सौदा बेचा गया था, अब ये अरकान असम्बली वो खरीदने को तैयार नहीं है और यहाँ तक कहा गया इस इजलास में कि पीटीआई के अरकान की बोलियां लग रही हैं। वो जो गए थे ना ये सुप्रीम कोर्ट कि जी ओपन बैलेट करवाएं, तो मसला ये था कि इनको अपने अरकान पे एतबार नहीं था, ट्रस्ट नहीं था, यकीन नहीं था और इन्हें मालूम था कि हमारे अरकान जो हमारी 2.5 साल कारकर्दगी रही है ये बिफर जाएंगे, ये हमारे हाथ नहीं रहेंगे। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में एक सदारती रेफरेंस दायर किया गया था कि ओपन बैलेट हो। और इस हवाले से भी आज जब इमरान खान साहब से बात हुई तो इमरान खान ने इस इजलास में कहा, ये जो पार्टी जो अरकान का और इत्तेहादियों का इजलास था, इस पर इमरान खान साहब ने बताया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तबीयत नासाज है, इसलिए इस उस मामले की समाअत नहीं हो सक रही रेफरेंस की। लेकिन आज खबर यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वापस आ गए थे। उनके वाले से बड़ी चहमगोइयां थी कि उनकी तबीयत नासाज है। तो ये मामला था, बड़ी डिप्रेस सिचुएशन थी आज तहरीक इंसाफ की। और ये माहौल आपको नजर आया शहबाज गिल और जो शिबली फराज हैं वो दोनों किस तरह अपने नंबर लगा रहे थे। वो वीडियो तो आपने देख ही ली होगी।
وہ میں نے اپنے چینل پہ بھی ڈالی ہے, اگر نہیں دیکھی تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ اس کا لنک آ رہا ہوگا, یہ ویڈیو بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی. یہ دونوں اپنے نمبر لگانے کی کوشش کر رہے تھے کہ میں میڈیا کو بتاؤں گا کہ اس اجلاس میں کیا ہوا. شہباز گل کا کہنا تھا میں بتاؤں گا, شبلی فراز کا کہنا تھا میں بتاؤں گا, لیکن اس میں یہ ان کا جو اختلاف تھا وہ سامنے آ گیا, اس کی ویڈیو بن گئی اور ان دونوں کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ پارٹی اجلاسوں میں تحریک انصاف کے اندر معاملات کچھ اسی طرح ہیں. یہ نمبر لگانے کی گیم ایک چل رہی ہے ایک دوسرے کے لیے, لیکن عوام کے لیے ڈیلیور کرنا کوئی یہ نہیں سوچتا کہ عوام کے کیا حالات ہیں, عوام کو کس طرح ڈیلیور کرنا ہے. ایک اور جو دلچسپ بات تھی وہ تھی مریم نواز کا کھوکر پیلس جانا اور وہاں پر ایک پریس کانفرنس کرنا. انتہائی اہم پریس کانفرنس تھی. اس پریس کانفرنس میں جو مریم نواز نے باتیں کی وہ بڑی اہم تھی. مریم نواز نے شیخ عظمت سعید جو ابھی جنہیں براڈ شیٹ کیس کی انکوائری کے حوالے سے سربراہ مقرر کیا گیا ہے, تو مریم نواز نے کہا یہ براڈ شیٹ نہیں ہے, یہ فراڈ شیٹ ہے. اور شیخ عظمت سعید باقاعدہ جب جج تھے سپریم کورٹ میں تو وہ نون لیگ کے لوگوں کو بلا کر کہتے تھے کہ تم نے جو نون لیگ ہے وہ چھوڑ دینی ہے اور پارٹی کے خلاف بغاوت کرنی ہے. یہ آج جو انکشاف کیا ہے مریم نواز صاحبہ نے. ساتھ ساتھ مریم نواز نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی بتایا کہ جو جے آئی ٹی بنی تھی پاناما لیکس کے حوالے سے, اس پہ یہ جو شیخ عظمت سعید تھے جج, انہوں نے باقاعدہ کال کی تھی مختلف اداروں کے سربراہان کو, جس میں جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے, سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے, اور دوسرے جو ایف آئی اے ہے, دوسرے جو ادارے جو جے آئی ٹی میں شامل تھے, ان کے سربراہان کو باقاعدہ کال کی تھی اور ہدایت دی تھی کہ کس طرح کی جے آئی ٹی بنانی ہے, کن افسران کو شامل کرنا ہے. تو یہ بڑا سنگین الزام ہے جو شیخ عظمت سعید پر سامنے آیا. اس سے پہلے خبریں تو آتی رہی تھیں, لیکن پہلی مرتبہ مریم نواز نے یہ باقاعدہ پریس کانفرنس میں بات کی ہے. ساتھ ساتھ جو دلچسپ بات تھی اس پریس کانفرنس کی وہ بات تھی جب مریم نواز سے سوال ہوا کہ کیا چودھری برادران اگر آپ سے کہیں تو پنجاب اسمبلی میں معاملات کچھ اونچ نیچ ہو سکتے ہیں. تو جب یہ سوال کیا گیا تو مریم نواز صاحبہ کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو گئیں اور پھر انہوں نے کہا کہ اس پہ سوچا جا سکتا ہے. تو یقین کیجئے سوچا جا سکتا ہے اس کا مطلب کہ وزیر اعلیٰ بنایا جا سکتا ہے پرویز الہی کو, کیونکہ اسی پریس کانفرنس میں مریم نواز نے کہا کہ یہ جو انہوں نے ملبہ ڈھا دیا ہے, جو بربادی کر دی ہے, اس کا بوجھ تو مسلم لیگ نون نہیں اٹھا سکتی. مسلم لیگ نون ان ہاؤس چینج لا کر اپنا وزیر اعلیٰ نہیں لائے گی. اگر پرویز الہی صاحب چاہیں, کیونکہ وہ انہی کے اتحادی ہیں, وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہیں, وہ ساتھ آتے ہیں نون لیگ کے, تو معاملات کچھ ہو سکتے ہیں. پھر یہ جو بربادی ہے اس کا سہرا بھی پرویز الہی کو ہی اٹھانا پڑے گا پنجاب میں جو معاملات ہیں. لیکن سنگین بات یہ ہے کہ اب تحریک انصاف کے اپنے لوگ سامنے آ رہے ہیں اور پنجاب میں وہ عثمان بزدار پر, ان کے خاندان پر سنگین الزامات لگا رہے ہیں. جو یہ ڈی جی خان سے داؤد خواجہ ہیں, انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں وہ بہت سیریس الزام ہے. باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ عثمان بزدار کے بھائی ڈی جی خان میں, ڈیرہ غازی خان میں اپنی افسر شاہی چلا رہے ہیں, قبضے کر رہے ہیں, اور باقاعدہ انہوں نے کہا یہ جو قبضہ مافیا کے خلاف پنجاب میں کہا جا رہا ہے کہ آپریشن کیا جا رہا ہے, لیکن دوسری جانب وزیر اعلیٰ کا اپنا خاندان قبضہ مافیا بنا ہوا ہے اور باقاعدہ وہ رشوت لے رہا ہے, پیسے بنا رہا ہے. کرپشن پچھلے 70 سال میں اتنی کرپشن نہیں ہوئی جتنے پچھلے 2.5 سال میں سامنے آئی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ اپنے پی ٹی آئی کے اراکین کہہ رہے ہیں پنجاب کے, اور پچھلے کئی دنوں سے وہ ٹی وی پر بھی اس بات کا برملا اظہار کر رہے ہیں. تو تحریک انصاف میں بغاوت ہوتی ہوئی صاف نظر آ رہی ہے, اور سینٹ انتخابات سے پہلے اس کا بغاوت کا ہونا انتہائی معنی خیز ہے. عمران خان کے لیے مشکلات پیدا کر سکتی ہیں اور اپوزیشن جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. اب تک آپ دیکھ رہے تھے تحریک انصاف کی جانب سے یہی پروپیگنڈا کیا جاتا تھا کہ نون لیگ کے کچھ ارکان ہیں جو فارورڈ بلاک بنا رہے ہیں اور وہ عثمان بزدار کے ساتھ رابطے میں ہیں, وہ نون لیگ سے بغاوت کریں گے. لیکن اب تحریک انصاف کے اپنے لوگ تحریک انصاف سے بغاوت کر رہے ہیں, اور آج کے اجلاس میں جو عمران خان کی زیر صدارت ہوا اس میں بھی یہ لوگ پھٹ پڑے, اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ ہمیں ترقیاتی فنڈز نہیں دیے جا رہے, اور عمران خان نے کہا کہ 15 کروڑ سے ہم 50 کروڑ کر دیں گے آپ کے ترقیاتی فنڈ. تو کچھ ارکان نے کہا پہلے 15 کروڑ تو دے دیجئے, پھر 50 کروڑ کی بات کیجئے گا. 15 کروڑ تو مل نہیں رہے, 50 کروڑ کی آپ بات کر رہے ہیں. تو یہ تحریک انصاف کا جو ایک بان متی کا کنبہ ہے یہ صرف باتوں کے لیے لایا گیا ہے, بڑی بڑی انہوں نے باتیں کرنی ہیں, اور
صرف میڈیا میں نمبر لگانے ہیں, سوشل میڈیا پہ دلاسے دینے ہیں, نمبر لگانے ہیں. گراؤنڈ پہ زمینی حقائق کچھ اور ہی ہیں, عوام کے حالات کچھ اور ہی ہیں. تو تحریک انصاف میں کیا معاملات آگے ہوں گے؟ سینٹ کے انتخابات ان ساری صورتحال کے بعد بہت دلچسپ صورتحال اختیار کر گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ نمبر گیم, یہ بغاوت کس جانب کیا رخ اختیار کرتی ہے, اور جہانگیر ترین کی واپسی ہوتی ہے عمران خان کو بچانے کے لیے یا نہیں. اس حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنی رائے دیجیے, اپنا کامنٹ کیجیے. ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے, بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجیے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے, آپ باخبر رہیں. ساتھ ساتھ اگر فیس بک پہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو اس ویڈیو کو شیئر کر دیجیے, ہمارے پیج کو لائک کر دیجیے. واٹس ایپ نمبر آ رہا ہوگا, آپ ہمیں اس واٹس ایپ نمبر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.